ہارون آباد ہاتف ویلفیئر سوسائٹی کے وفد کا وائٹل دسترخواں اور وائٹل میرج ہال کا سرپرست اعلیٰ وائٹل گروپ حاجی سعید صاحب کی میزبانی میں دورہ کیا۔ ہاتف ویلفیئر سوسائٹی کے ممبران نے وائٹل گروپ کی خدمت کو سراہا اور کہا کہ وائٹل نے ہمیشہ غریب عوام کے فلاح و بہبود کے لیے علمی کام کیے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ارشد علی غاری، ہارون آباد۔